मौलाना तैयब को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए ये इरशाद फरमाया, वतक़रिज़ ज़ईफ़, कि आप तो मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, बिलखुसूस उन मेहमानों की जो हालत सफर में होते हैं, टूट कर मेहमान नवाजी करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हम सबको ये तालीम दी है, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ईफ़हु, कि मैं ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम में से जो शख्स अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, फलयुकरिम ज़ईफ़हु, तो उसको चाहिए कि वो अपने मेहमान की इज्जत करे, उनका इकराम करे। मेहमान नवाजी ये अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम सुन्नतों में से एक सुन्नत है। तो हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उस वक्त जब पैगंबर खुद कह रहे थे, लक़द खशीतु अला नफ्सी, खदीजा मुझको मेरी जान के ताल्लुक से डर महसूस हो रहा है, मैं अपनी जान को लेकर डर रहा हूं। फरमाया था कि आप मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, आप मुसाफिरों के साथ खैर खाई का मामला करते हैं, और जो आदमी मेहमान नवाज हो, जो आदमी जरूरतमंदों की जरूरत को पूरी करता हो, जो आदमी समाज में फैली हुई बुराइयों को मिटाता हो, जो आदमी सिला रहमी को रिवाज देता हो, वल्लाहि मा युखज़ीकल्लाहु अबदा, रब्बे काबा की कसम, अल्लाह ताला ऐसे आदमी को ज़ाये नहीं कर सकता है। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नसीहत और फरमाई थी। वो नसीहत और वो जुमला और वो कलमा आप हजरात के सामने पेश करने से पहले मैं आप हजरात को ये बताता चलूं कि एक मर्तबा अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ तशरीफ फरमा थे। एक शख्स हाजिर खिदमत हुए और उन्होंने अपनी तंगदस्ती और भूख का किस्सा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि अल्लाह उस भाई पर रहम करे जो आज रात इस भाई की मेजबानी करे। एक सहाबी खड़े हुए और इस गरज से कि ये बंदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान है, मैं इसकी जियाफत करूंगा, उसको लेकर अपने घर चले गए। घर जाने के बाद अपनी बीवी से कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान को लेकर आया हूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया है, अल्लाह उस बंदे पर रहम फरमाए जो आज रात इसकी मेजबानी करे। तो अगर घर में खाने के लिए कुछ हो तो हम मेहमान को खिला देते। बीवी ने जवाब दिया, बच्चों के लिए सिर्फ थोड़ा सा खाना रखा हुआ है। सहाबी कहते हैं कि किसी तरीके से बच्चों को समझा बुझा के सुला दो, इस मेहमान को खाना खिलाओ। चुनांचे दस्तरखान बिछाया गया और खाना लाकर दस्तरखान पे रख दिया गया। सहाबी ने अपनी बीवी से कहा कि जब हम खाना शुरू कर दें तो तुम किसी बहाने से चिराग गुल कर देना, मेहमान खाता रहेगा और हम उसके साथ खाने जैसी नकल करते रहेंगे।
وہ پیٹ بھر کر کھا لے گا، کیونکہ کھانا اتنا نہیں ہے جس سے دونوں کا پیٹ بھر سکے۔ تو جب کھانے کی شروعات ہوئی، صحابی کی بیوی آئی اور انہوں نے چراغ گل کر دیا۔ یہ صحابی اپنا منہ چلاتے رہے، مہمان نے پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا۔ یہ سب کچھ زمین پر ہو رہا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی اس منظر کو دیکھ کر آسمان پر خوش ہو رہے تھے۔ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم وحی لے کر آئے، یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، کہ آدمی خود ضرورت مند ہونے کے باوجود اپنی ضرورت پر اپنے بھائی کی ضرورت کو ترجیح دیتا ہے۔ یہ کتنا بھلا انسان۔ جب وہ صحابی فجر کی نماز کے لیے اپنے مہمان کے ساتھ مسجد نبوی تشریف لے گئے، اللہ کے نبی ان کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ کیا ہوا؟ آپ مجھے دیکھ کر مسکرا رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات تمہارا مہمان نوازی کا جو طریقہ کار تھا وہ اللہ کو اس قدر پسند آیا، اس قدر پسند آیا کہ اللہ نے قرآن نازل فرمایا، یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ۔ تو میرے نبی نے اعلان فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ۔ اے ایمان والو، اگر تم اللہ کو مانتے ہو، اگر آخرت کے دن کو مانتے ہو، تو تم اپنے مہمانوں کے ساتھ اکرام کا معاملہ کرو، ان کی عزت کرو، ان کی عزت کرو۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی، وَتَقْرِ الضَّيْفَ، آپ گھبرا کیوں رہے ہیں؟ آپ اپنی جان کو لے کر پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ جو آدمی صلہ رحمی کرتا ہو، ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرتا ہو، بیواؤں کی خبرگیری کرتا ہو، مہمانوں کا اکرام کرتا ہو، ما یخزیک اللہ ابدا، اللہ ایسے انسان کو ہرگز ہرگز ضائع نہیں فرما سکتا ہے۔ اور پانچواں جملہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ ارشاد فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے، وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ، اور حق کے راستے میں پیش آنے والی مصیبتوں پر آپ لوگوں کی مدد فرماتے ہیں۔ واقعات میں لکھا ہے کہ ایک یتیم کا مال ابو جہل کے قبضے میں تھا۔ وہ چھوٹا سا بچہ مکہ کے سرداروں کے پاس جاتا اور کہتا، ابو جہل سے میرا مال دلوا دو۔ کوئی اس کی مدد کو تیار نہیں ہوا۔ سب نے کہا کہ محمد الرسول اللہ کے پاس جاؤ۔ چنانچہ وہ بچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا۔ اب یہاں پر یہ بات یاد رکھو کہ جو بھیجنے والے لوگ تھے وہ اس نیت سے نہیں بھیج رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل سے کہیں گے تو ان کے کہنے پر ابو جہل بچے کو اس کا مال واپس کر دے گا، بلکہ اس نیت سے بھیج رہے تھے کہ جب اللہ کا یہ نبی ابو جہل کے پاس جائے گا تو ابو جہل جو اس کی نبوت کو تسلیم نہیں کرتا ہے وہ ان کا مذاق اڑائیں گے، اور جب وہ ان کا مذاق اڑائیں گے تو ہم لوگ بھی خوشیاں منائیں گے۔ اس نیت سے وہ لوگ اس بچے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج رہے ہیں۔ الغرض وہ بچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ آپ ابو جہل سے میرا مال دلوا دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کو لے کر ابو جہل کے پاس گئے اور کہا کہ اس بچے کو اس کا مال واپس کر دو۔ اللہ کی قدرت، اللہ نے ایسے حالات بنا دیے کہ ابو جہل کے پاس انکار کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ اس نے فوراً وہ مال اس بچے کے حوالے کر دیا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے یہ جملہ کہہ رہی ہیں کہ آپ حق کے راستوں میں مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرنے والے انسان ہیں، اور جو مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرتا ہو، ما یخزیک اللہ ابدا، اللہ اس کو ہرگز ہرگز ضائع نہیں کرتا ہے۔